बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिज़ाब चैनल के मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमी किया करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट एपिसोड की तरफ। आप बेटे को छोड़ नहीं सकती, वो पोते को छोड़ सकती है। इसने टोन चेंज की थी। ओहो, वो दादी हैं तुम्हारी, इतनी बड़ी सज़ा मत दो इन्हें। पहले ही बेटे के गम ने इन्हें आधा कर दिया है, अपनी खुशी तो दे दो इन्हें। बहुत तकलीफ़ें देखी हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी में। उनकी आवाज़ भरा गई थी। मामा उनको सारी खुशियाँ देने के लिए इनकी पोती है। बात करते करते इसने ग्लास विंड से बाहर देखा और देखता ही रह गया। मगर ऐसी मेरी बात को तुम समझ नहीं रहे। मामा आपको बाद में कॉल करता हूँ, कहते कॉल काट दी इसने और वो बहुत सामने देखने लगा था। सामने दुश्मन जायूं पूरी तैयारी के साथ इसे ज़ेर करने के लिए खड़ी थी। बेबी पिंक टखनों से थोड़ी लंबी घेरदार फ्राक, जिस पर सिल्वर कलर का तिल्ले का काम अपनी नफासत आप था। चूड़ीदार पूरी आस्तीन के बाजू, चूड़ीदार पजामा और इस पर सिल्वर खुस्सा। बालों को हल्के से जूड़े में कैद किया हुआ था और वो लंबे दुपट्टे को बार बार संभालते हुए हलकान होती जा रही। इस रंग में इसका सफ़ेद दोधिया रंग और वाजिया हो रहा था। वो अपनी पिए को खड़ी कुछ समझा रही थी, बोलते हुए होंठों की जुम्बिश और फिर इस पे होंठों पे लगी हल्की पिंक लिपस्टिक इसका ईमान डगमगा रही थी। वो वापस आकर चेयर पर बैठ गया था। आज वो इसे तंग करने का इरादा नहीं रखता था। आज वो इसे प्यारी ही इतनी लग रही थी, बिल्कुल वैसी ही प्यारी जैसे निकाह के दिन लगी थी। वो माजी की यादों में भटकने लगा था। क्या वो ये वेयर करेगी? तुम्हारा दिमाग सेट है? वो नहीं संभाल सकेगी इतना भारी फ्राक। वैसे भी निकाह का जोड़ा ले आई हूँ मैं। अज़लान ने इनके सामने लॉन्ग डीप रेड फुल घेरदार फ्राक रखी थी जिस पर गोल्डन काम हुआ था। वो फ्राक अपने डिज़ाइनर की मेहनत का मुँह बोलता सबूत थी। प्लीज़ मामा, मुझे इसे इसी फ्राक में देखना है प्लीज़। आज मेरा स्पेशल डे है। मैं चाहता हूँ कि वो मेरी पसंद के सांचे में ढलकर मेरे सामने आए। इसने हसरत से कहा। अजी आज बस निकाह है, रुखसती नहीं है। तुम क्या सोचे बैठे हो? उन्होंने इसके इरादे भांपते हुए कहा। तो क्या है यार मामा, रुखसती भी करवा दे, इसने इनके पाँव के पास बैठते हुए कहा था। आर यू मेड अजी? शी इज़ जस्ट 16 ईयर्स। वो बहुत छोटी है, अभी जिम्मेदारियाँ नहीं उठा सकती, उन्होंने इसे डांटते हुए कहा था। तो मैं इस पर कोई जिम्मेदारी नहीं डालूंगा ना, इसने फिर से इल्तिजा। नो अजी, तुम्हें अपने पापा का पता है ना, वो पहले इस निकाह के लिए नहीं मान रहे थे इसकी कम उम्री की वजह से। ये तो तुम अनाबी के पाँव धो धो कर पियो जिन्होंने तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी दी। अब तुम अपने निकाह से भी जाओगे। इन्होंने इसे हकीकत का आईना दिखाया। हाँ ना मामा, इस घर में बस अनाबी ही है जिनको मुझसे प्यार है, वरना तो सब मेरे दुश्मन हैं। अभी देखना कैसे अनाबी से रुखसती का कहूँगा तो वो मान जाएंगी, पर मैंने कहना नहीं है क्योंकि मैं उनसे प्रॉमिस कर चुका हूँ निकाह करवा दे। रुखसती इसकी स्टडी कंप्लीट होने के बाद ही होगी, उसने अफसरदा होते हुए कहा था। तुम्हारी बेबसी मेरे चौको पाए, उन्होंने कहका लगाते हुए कहा। हाँ, और जहाँ दो दिल मिलने वाले होते हैं वहाँ अब आप जैसे विलन ज़रूर आते हैं इन्हें अलग करने, इसने मुंह बनाते हुए कहा। मत भूलो बेटा जानी, हम ही तो तुम लोगों को मिला रहे हैं, उन्होंने इसका कान खींचते हुए कहा। आह मामा छोड़े, पेन हो रहा है, इसने दुहाई दी। इन्होंने मुस्कुराते हुए इसका कान छोड़ा। अच्छा बताएं ना मामा, पहना देंगी? वो कमरे से इसकी लाई गई फ्राक लेकर बाहर निकल रही थी जब इसने पीछे से हाँक लगाई। सोचूंगी, उन्होंने जवाब दिया और वो मुस्कुराता हुआ मोबाइल पर नंबर डायल करने लगा था क्योंकि वो जानता था इसकी मामा इसकी किसी ख्वाहिश को टाल ही नहीं सकती। वो खुश था। और एक होतो किधर हो तुम दोनों? उसने कॉन्फ्रेंस कॉल की थी हादी और अली को अपने अपने घर। उन्होंने एक साथ कहा। तो कब आना है तुम दोनों ने? उसने पूछा था। कहाँ? वो फिर से एक साथ बोले। क्या मतलब कहाँ? तुम लोगों को नहीं पता? इसे गुस्सा आया। वो दोनों इसका इतना अहम दिन कैसे भूल सकते थे? नहीं, हमें तो नहीं पता। वो फिर से एक साथ बोले। तुम लोग वाकई भूल गए हो? इसको हैरत हुई। ओके यार, मेरी एक बहुत अहम मीटिंग है, मुझे वहाँ जाना है हादी ने, और इसके बाद हमारी बहन का निकाह है तो हम बिज़ी हैं। प्लीज़ बार बार कॉल करके हमें डिस्टर्ब ना किया जाए। दोनों एक ज़बान होकर बोले थे और कॉल काट दी। इन लोगों की बहन नामे की तो मैं मुझसे ज़्यादा इन दोनों को वो स्ट्रॉबेरी अहम है। बेटा अब मुँह नहीं लगाऊंगा तुम दोनों को, रहना स्ट्रॉबेरी के पास ही। गुस्से से कहते इसने बेड पर मोबाइल पटका था। सारा मूड ख़राब कर दिया। मतलब दोस्त मेरे और इनका और निकाह बहन का, वाओ। मगर मैं क्यों इन कमीनों की वजह से अपना मूड ऑफ करूं? आज मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी मुझे मिलने वाली है। चल अजी तैयार हो जा, घंटा तो रह गया है, इसने घड़ी देखते हुए कहा और बाथरूम में घुस गया। निकाह का इंतज़ाम शाह हाउस के लॉन में किया गया था और लॉन की डेकोरेशन इस घर के लोगों की चॉइस का मुंह बोलता सबूत थी।
ایلیٹ کلاس کے تمام لوگوں کو اس نکاح پر انوائٹ کیا گیا تھا۔ آخر شاہ ہاؤس کے پوتا اور پوتی کا نکاح تھا۔ وہ اس کے سامنے ہی بیٹھی تھی، لال رنگ کا لمبا سا گھونگھٹ نکال کے، اور اب اس کے سامنے دونوں کے درمیان ایک چھوٹی سی رکاوٹ بنائی گئی تھی۔ فجر ابراہیم شاہ، آپ کا نکاح اذلان حیدر شاہ کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے، مولوی نے 3 بار اپنے الفاظ دہرائے تھے اور تینوں بار جواب قبول ہے میں ملا تھا۔ وہ کانپتے ہوئے ہاتھوں سے سائن کر رہی تھی۔ اس کے تمام جملہ حقوق اذلان کے نام کر دیے گئے۔ وہ فجر ابراہیم شاہ سے فجر اذلان حیدر شاہ بن گئی تھی، بقول اس کے وہ قید کر دی گئی تھی۔ اذلان حیدر شاہ ولد حیات حیدر شاہ، آپ کا نکاح فجر ابراہیم کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ اذلان کا بھی 3 بار ایجاب و اقرار ہوا تھا۔ جی قبول ہے، ہمیں بھی قبول ہے۔ وہ دونوں بھی ایک زبان بولے تھے، مگر اذلان نے کوئی لفٹ نہیں دی۔ مبارک ہو نبی کی جان۔ دعا کے بعد انہوں نے اسے آگے بڑھ کر گلے لگایا تھا۔ وہ اب اپنے پاپا، چاچو، مما اور خالہ سے گلے مل رہا تھا۔ سب اسے گلے مل رہے، مبارکباد دے رہے تھے۔ ہادی اور علی جب اس کے گلے لگنے لگتے، وہ آگے بڑھ کر کسی اور کو گلے لگا کر مبارکباد وصول کرنے لگ جاتا۔ اوئے ادھر ہم بھی ہیں یہاں، ہم تیری شادی میں کھانا سرو کرنے نہیں آئے۔ ہادی نے اس کے پاس بیٹھتے ہی اس کے سامنے آتے ہوئے غصے سے کہا، ایکسکیوز می، آپ کون؟ اذلان نے آرام دہ ہوتے ہوئے جواب دی، اوہ مطلب ہم کون ہیں؟ بیٹا ابھی 10 منٹ نہیں ہوئے نکاح کو اور بیوی ملتے دوستوں کو بھول گیا۔ علی نے دہائی دی تھی، ایسے ہی ہے، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، بیٹا جب بیوی سے چھتر پڑے نا تو روتے ہوئے ہمارے پاس ہی آئے گا۔ علی نے اسے مستقبل دکھایا تھا، تم فکر نہ کرو، تم جیسی چھچوری حرکتیں میں نہیں کرتا جو مجھے چھتر پڑیں گے۔ تو اب ہم چھچورے ہو گئے۔ ہادی نے اس کے پیٹ میں گھن سنا مارتے ہوئے اسے گلے لگایا تھا، اب نہیں پیدائشی ہو، اس نے کہتے ہوئے اسے زور سے سینے سے لگایا، اور علی نے ان دونوں کی حق میں خود کو گھسایا تھا۔ یقین کر علی، پبلک پلیس نہ ہوتی یہاں تو جیسے تو نے حق کیا ہوا ہے، میں نے آؤٹ آف کنٹرول ہو جانا تھا۔ ہادی نے اسے چھیڑا تھا، مرو تم منحوسو، تم لوگوں کو عزت راز ہی نہیں آتی۔ وہ غصے سے کہتا ان سے الگ ہونے لگا جب ان دونوں نے اسے مضبوطی سے پکڑتے الگ ہونے سے روکا تھا۔ مبارک ہو بہت بہت، علی اور ہادی نے ایک ساتھ کہا تھا۔ تھینک یو سو مچ فار بینگ ان مائی پریشیس مومنٹ، اذلان نے کہا۔ علی، ہادی جاؤ فجر کو لے کر آؤ، نبی نے ان کے پاس آتے ہوئے کہا۔ میں لے آتا ہوں، اذلان نے تجویز دی تھی۔ بیٹا شکل دھو لو پھر سوچیں گے، ہادی کہتا ہوا اس سے دور ہوا، مبادہ وہ مکہ ہی نہ کھڑکا دے۔ وہ دونوں اسے اسٹیج کی طرف لا رہے تھے، ایک ہاتھ اس کا علی کے ہاتھ میں اور دوسرا ہادی کے ہاتھ میں تھا، اور وہ سینٹر میں تھی۔ اذلان کی نظریں اب اس کی طرف اٹھی تھی اور پھر پلٹنے سے انکاری ہو گئیں۔ ڈیپ ریڈ کلر کے فراق میں لائٹ سے میک اپ اور گہری ڈارک لپسٹک اور ہلکی جیولری پہنے ہولے ہولے چلتی موم کی گڑیا اس کے دل کے تار ہلاتی اس تک بڑھ رہی تھی۔ اذلان کو لگ رہا تھا جیسے بس وہاں وہ اور اس کی متاع جاں ہے، اور جیسے پوری کائنات کہیں کھو گئی ہے۔ ہاں، وہ سب کو دیکھنے سے انکاری ہو رہا تھا، یا پھر کسی زیرو کو وہاں دیکھنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ اسے سچ میں اپنے آس پاس کائناتی ساز بجتے محسوس ہوئے، ایسے ساز جو اس نے پہلے کبھی نہ سنے سمجھے، محبت کے ساز۔ اذلان کم آن ہولڈ ہر، اس کی ماما نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو وہ واپس لوٹا تھا۔ آگے بڑھ کر اس نے اس کے کپ کپاتے ہاتھ کو پکڑ کر اسٹیج پر آنے میں مدد کی۔ اس نے ایک نظر اٹھا کر اذلان کو نہیں دیکھا تھا، اس نے اپنی ماما اور اپنے چاہنے والوں کی خواہش کا مان بخشا تھا۔ وہ تو اذلان سے خفا تھی جس کی وجہ سے یہ سب ہو رہا تھا، اسی لیے وہ اس کی طرف دیکھنے سے بھی انکاری تھی، اور فوٹوگرافر ان حسین لمحات کو قید کر رہا تھا۔ انا بھی پلیز، بس 10 منٹ پلیز نا، آئی سویئر زیادہ ٹائم نہیں لے گا۔ وہ مہمانوں کے جانے کے بعد ہادی اور علی ان کے سامنے کھڑے اس کی فرمائش انا بھی تک پہنچا رہے تھے کہ وہ فجر سے 10 منٹ کے لیے اکیلے میں ملنا چاہتا ہے۔ نو نیور، فجر نہیں ملنا چاہتی اور میں بھی اس کی اجازت نہیں دوں گی۔ انہوں نے صاف انکار کیا۔ پلیز انا بھی، ہماری ریکویسٹ کی لاج رکھ لیں، اگر ہم ایسے گئے تو عزیز کیا سوچے گا، ہم اس کے لیے اتنا نہیں کر سکے، ہماری ریپوٹیشن کا سوال ہے۔ ان دونوں نے بیچاری شکلیں بناتے ہوئے کہا، اگر وہ اب نہ مانی تو ان کے قدموں میں گر جائیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے اسے بھیجو، انہوں نے ہار مانتے ہوئے کہا، اور وہ ان کے گلے لگتے انہیں تھینکس کہتے روم سے باہر چلے گئے تھے۔ نہیں مانی نا وہ، مجھے پتا تھا۔ وہ جب روم میں داخل ہوئے تو اس نے ان دونوں کی لٹکی شکلیں دیکھ کر کہا، ہائے ہمارا مجنوں۔ ہادی نے افسوس سے سر ہلایا۔ مان گئی ہیں یار، مگر شہزادی تک پہنچنے سے پہلے ملکہ کے دربار میں حاضری دینی ہوگی۔ علی نے کہا، میں سمجھا نہیں، اذلان نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ سمپل، انا بھی نے اجازت دے دی ہے، بٹ پہلے تم ان سے ملو گے، پھر فجر سے۔ ہادی نے اس کی مشکل حل کی تھی، اور وہ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے انا بھی کے کمرے کی طرف بھاگا تھا۔ جی انا بھی بلایا آپ نے؟ وہ ان کے سامنے کھڑا ہوتا ہوا بولا تھا۔ عزیز یہاں آؤ میری جان، مجھے تم سے ایک وعدہ چاہیے، انہوں نے اسے اپنے پاس بیڈ پر بٹھاتے ہوئے کہا تھا۔ حکم انا بھی، اس نے ان کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے جواب دیا۔ میری جان، وہ ناسمجھ ہے، چھوٹی ہے، غصے میں بہت کچھ غلط کہہ جاتی ہے، کر جاتی ہے۔ اس کو کبھی غصے میں بھی خود سے الگ نہ کرنا، اس کا ہمیشہ خیال رکھنا، کبھی تکلیف نہ پہنچانا، وعدہ کرو؟ میں وعدہ کرتا ہوں انا بھی، آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دوں گا، اس نے عقیدت سے ان کا ہاتھ چومتے ہوئے کہا۔
انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے ڈھیروں دعائیں دی تھیں۔ اچھا اب تم فجر سے مل لو مگر 10 منٹ، انہوں نے اسے تنبیہ کی تھی۔ جی انابی، وہ کہتا وہ فجر کے روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہ ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑی ہاتھوں سے گجرے کے پھول الگ کرتے ہوئے نہ جانے کیا سوچ رہی تھی کہ اسے روم میں اذلان کے آنے اور اس کے ڈور لاک کرنے کا بھی پتہ نہ چلا۔ نکاح مبارک اذلان کی جان، اس نے اسے پیچھے سے ہگ کرتے ہوئے کہا۔ وہ بری طرح سے ڈری تھی۔ اذلان شٹ اپ، اسے پہلے سے کہ وہ بھائی لفظ پورا کرتی اس نے اسے ٹوکتے ہوئے گھورا۔ جسٹ سے اذلان، اس نے اس کا رخ اپنی طرف کیا تھا۔ آپ کیوں آئے ہیں یہاں؟ انابی ماما، اس نے ڈرتے ہوئے آواز دی تھی۔ کوئی ضرورت نہیں، سب سے پوچھ کر آیا ہوں۔ جاری ہے دوستوں اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔